वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त राना मोहम्मद ज़ुबैर और मैन हेल्थ पाकिस्तान जैसा कि ये मेरा चैनल है, आप लोगों को मैं खुशामदीद करता हूं। और इस चैनल में हम लोग, जैसा कि इसके नाम से ज़ाहिर है कि वो तमाम मुश्किलात और मसाइल जो मर्दाना सेहत पर असरअंदाज होते हैं और नुकसान पहुंचाते हैं, उसके बारे में हम बात करेंगे और आप लोगों को आपके मसाइल को हम डिस्कस करेंगे और उनका हल आपको बताएंगे, ताकि आप खुद बगैर किसी हकीम के पास जाए या किसी एलोपैथिक कोई और मेडिसिन को इस्तेमाल करके खुद को मज़ीद नुकसान पहुंचाएं या किसी हकीम के चक्कर में पड़ जाएं, वो आपको अपना एक रेगुलर कस्टमर बना ले। जैसा कि आमतौर पर लोगों के साथ होता है कि आप लोग एक हकीम के पास जाते हैं तो वो फिर आपको मंथली जो सा लग जाती है, आपकी महीने के 2000-3000 वो आपसे लेता रहता है। और ये इसलिए कि जी आपका उस ज़िम्मन में इलाज चल रहा है 6 महीने, साल, और फिर ये आपका शादी से बाद भी चलता ही रहता है, कभी कोई मसला कभी कोई मसला। तो इसमें आप लोगों की हम रहनुमाई करेंगे। आपको अगर कोई मसला है, आपको कोई किसी मशवरे की ज़रूरत है शादी से पहले, तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं और हमें बता सकते हैं। तो जो पहला टॉपिक आज हम जिस पे बात करेंगे वो है बांझपन। बांझपन किस तरह होता है, मर्दों में क्या वजूहात हैं, ख़वातीन में क्या वजूहात हैं, और क्या इसका इलाज मुमकिन है या हम इसका इलाज नहीं कर सकते। वो कौन सी सूरतें हैं कि इसका इलाज मुमकिन नहीं है। तो याद रखें कि पहली सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि बांझपन सिर्फ एक औरत की बीमारी या खातून की बीमारी नहीं है, ये मर्द को भी मसला हो सकता है। और ये बात मैंने इसलिए पहले वाज़ह कर दी कि आमतौर पर माशरे में ये औरतों पे इल्ज़ाम लगाया जाता है कि औलाद नहीं हो रही तो औरत में कोई नुक्स है या कोई गड़बड़ है। तो इसे मैंने वाज़ह किया है कि जितना ख़वातीन को मसला होता है और उससे ज़्यादा आजकल जैसे टेक्नोलॉजी का ज़माना है, आपके पास मोबाइल है, तो आजकल जो ज़्यादा पेशेंट या मरीज़ आ रहे हैं, तो मैं बात कर रहा था कि आजकल के दौर में ये मसले ख़वातीन में तो जो हैं वो हैं, लेकिन मर्दों में ज़्यादा शिफ्ट हो गए हैं। और ये विरासती या किसी चोट की वजह से नहीं, ये आजकल की वीडियोस, पोर्न वीडियोस या और ऐसी चीज़ें मवाद आने की वजह से ये चीज़ आम हो गई है। तो इसका पता आपको कैसे चलता है, कुछ लोग तो होते हैं उनमें तजस्सुस होता है, या उनको कोई मसला अगर ऐसा हो, कोई पोशीदा मसला हो, यानी मादे की कमी या कोई ऐसी चीज़ हो, तो उन्हें पहले ही पता होता है कि उन्हें ये मसला है। लेकिन बाज़ हालात में इसका पता नहीं चलता। वो शादी से 3 महीने, 6 महीने या साल बाद, जब इतनी देर गुजरने के बाद जब हमला नहीं ठहरता, तो फिर ये मसला सामने आता है कि जी किसी चीज़ या मियाँ बीवी में से दोनों को मसला है। तो मसला ये होता क्या है? मसला ये होता है, पहले मैं मर्दों की बात करता हूँ, मर्दों की बात डिस्कस कर लेता हूँ। ये मसला इस वजह से होता है कि एक तो पहले वजह विरासती है, यानी हो सकता है कि आपकी विरासती, आपके किसी फैमिली मेम्बर में पहले ही कोई ऐसा बंदा हो जिसके औलाद ना हो, आपका चाचा या आपकी कोई फूफो या फिर आपकी वालदा वाली साइड से खाला या कोई और रिश्तेदार। तो कदरे मुमकिन है कि वो चीज़ आगे आप में ट्रांसफ़र हो जाए और आपके जो है विरासती तौर पे कोई कमज़ोरी हो। सबसे पहली बात, या ज़्यादा जो मसला होता है वो इस चीज़ का ही होता है, और इसका इलाज जो है वो कदरे मुश्किल होता है या बाज़ हालतों में नामुमकिन होता है। तो दूसरी चीज़ जो ये है मर्दों में, वो वजह है मादा की जो उनसी कमी, मादा मनिया, जो आपका तलीदी मादा होता है उसकी कमी हो जाती है। आप अगर दफ्तर में काम करते हैं, ये इसकी वजह ये बिल्कुल नहीं है कि आप लोग कोई गलत काम करते हैं, तो उसी वजह से इसकी और भी वजूहत हो सकती हैं कि आप लोग किसी ऑफिस में बैठते हैं 12 घंटे, आप कुर्सी पे बैठे रहते हैं,
کوئی آپ کے باڈی کی ہلچل نہیں ہے، اسی میں بیٹھے رہتے ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کے اوپر اثر انداز ہو۔ اس کے علاوہ یہ پھر مشت زنی کی وجہ سے بھی ہوتا ہے کہ اس کی سپرم کی مقدار کم ہو جاتی ہے اور آپ وہ نتیجہ حاصل نہیں کر پاتے جو آپ کو ضرورت ہوتی ہے، اس مقدار میں نہیں بنتے کہ آپ کو آپ کی ضرورت، آپ کے جو ساتھی ہے یا ایک حمل ٹھہرانے کے لیے جتنے سپرم کی ضرورت ہوتی ہے وہ پوری نہیں ہو پاتی۔ اور جو تیسرا مسئلہ ہے، اس کا بھی علاج ممکن ہے مختلف مجموعوں کھانے سے یا کوئی حکیم کے پاس سے کوئی دوائی کھانے سے، تو یہ سپرم کاؤنٹ جو ہے بڑھ جاتا ہے، یا خوراک اپنی بہتر کرنے سے، چھوٹے گوشت کا استعمال اور تربوز اور زعفران یا سلاجیت وغیرہ یہ چیزیں کھانے سے آپ کا سپرم کاؤنٹ بڑھ جاتا ہے۔ یہ مسائل ہیں ایسے، ان کا حل ممکن ہے، اس لیے آپ سے اس ویڈیو سے کو بنا کے آپ کو یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ ان چیزوں کا علاج ممکن ہے، بجائے کہ آپ کسی غلط کام میں پڑیں یا کوئی ایسی دوائی استعمال کر لیں کہ مسئلہ جو ہے وہ زیادہ بڑھ جائے۔ تیسری چیز ہے وہ ہے سپرم کا جو ہے مادہ کا اس میں ریشہ ہونا، انفیکشن ہونا۔ یہ بھی بعض اوقات لوگوں میں مسئلہ ہوتا ہے کہ ان میں کوئی بیکٹیریل انفیکشن یا کوئی انفیکشن ہوتا ہے جس کی وجہ سے ان کے جو سپرم ہے وہ انفیکٹڈ ہوتے ہیں یا وہ مر جاتے ہیں جلدی، اور وہ اپنی منزل تک یعنی کہ ایگ تک نہیں پہنچ پاتے، اس کو فرٹیلائز نہیں کر پاتے۔ یہ تو وجوہات ہیں مردوں میں سپرم کاؤنٹ کم ہونا، انفیکشن ہونا یا پھر وراثتی طور پہ۔ اب جو ہے ہم خواتین کی بات کر لیتے ہیں۔ پہلے میں نے مردوں کا آپ کو اس لیے بتایا کہ پورا ملبہ جو ہے وہ ایک عورت پہ ڈال دینا کہ یہ ایسے اس کی وجہ سے، تو یہ بالکل ٹھیک بات نہیں۔ اس کے بعد خواتین پہ آتے ہیں۔ خواتین میں اس کا جو مسئلہ ہے، پہلا مسئلہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ جو جہاں ایگ بنتے ہیں وہ اووریز، ان میں کوئی مسئلہ ہو، اووریز میں کوئی مسئلہ ہو، کوئی انفیکشن جس کی وجہ سے وہ انڈا جو ہے خارج نہ کرتی ہو یا انڈا خراب ہو جاتا ہو۔ تو یہ خواتین کے اندر اووریز میں انڈے بنتے ہیں، تو اس کو جا کے آپ مرد کے سپرم جو ہیں وہ لگتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ حمل ٹھہرتا ہے۔ تو اگر اووری جو ہے وہ صحیح ایگز پروڈیوس نہیں کر رہی تو یہ خواتین میں ایک مسئلہ بن جاتا ہے۔ اس کے بعد دوسرا مسئلہ ہے کہ ایگ جو انڈا ہے اس کی جو کوالٹی ہے یا جو معیار ہے وہ اتنا اچھا نہیں، یعنی کہ بنتا ہے یا وہ ٹوٹ جاتا ہے یا خراب ہو جاتا ہے یا سپرم اس کو صحیح طرح فرٹیلائز نہیں کر پاتا، تو وہ انڈا ضائع ہو جاتا ہے۔ اور تیسری اور سب سے بڑی وجہ وہ یہ ہے کہ جو پاتھ ہے سپرم کا یا پھر ایگ ریلیز کرنے کا، یعنی کہ مرد کے جسم سے سپرم خارج ہونے کے بعد وہ جس راستے سے گزر کر انڈے تک پہنچتا ہے، اس راستے میں کوئی رکاوٹ، یہ چیز عام طور پہ زیادہ دیکھی گئی ہے کہ رکاوٹ کی وجہ سے سپرم انڈے تک نہیں پہنچ پاتے اور حمل نہیں ٹھہر پاتا۔ یہ ہو سکتا ہے کوئی چربی جم گئی ہو کسی جگہ، کوئی ٹکڑا چربی کا یا گوشت یا سوجن، تو یہ عوامل خواتین میں ہے۔ سوجن کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے کہ سپرم رک جاتے ہوں اور انڈے تک نہ پہنچ پاتے ہوں۔ تو یہ خواتین اور مرد دونوں کے مسائل جو ہیں وہ میں نے آپ کو بتا دیے ہیں۔ تو امید ہے آپ کو آپ کے علم میں اس ویڈیو سے اضافہ ہوا ہوگا، اور اگلی ویڈیو میں ہم بتائیں گے کہ اس کا کس طرح علاج ممکن ہے، کون سے خواتین اور مرد دونوں وہ کون سے ٹیسٹ کروا سکتے ہیں جن سے ان کو پتہ چل جائے کہ ان میں کیا مسئلہ ہے، اور پھر اسی چیز کا علاج ہو، بجائے کہ تانے اور دوائیں، مختلف دوائیں کھائی جو فلاں حکیم کے پاس، فلاں ڈاکٹر کے پاس، فلاں جو ہے وہ بابا فلاں جادو کرتا ہے یا فلاں وہ چیز دیتا ہے اس سے ہو جائے گا۔ اس کی بجائے آپ باقاعدہ ٹیسٹ دونوں، اگر تو سال گزر گیا ہے تو حمل نہیں ٹھہر پایا تو دونوں مرد اور خواتین دونوں اپنے وہ ٹیسٹ کروائیں، اور اس کے بعد جو ہے
آپ کو پتہ چل جائے، ڈاکٹر کے ساتھ مشورہ کر لے، آپ کو پتہ چل جائے کہ کس طرح علاج ممکن ہے۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں ہم آپ کو ان ٹیسٹ کے بارے میں بتائیں گے، اس لیے مجھے اجازت دیجیے تب تک، اور کمنٹ ضرور کریے اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے، اور لائک ضرور کریے۔